नाज़रीन, हमारी एक बहन का पैगाम हमें गज़ा से मौसूल हुआ है। आप अपनी मसरूफ़ ज़िंदगी में से चंद मिनट निकाल कर ये पैगाम ज़रूर सुनिएगा। इस पैगाम में वो लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम बसान है। मैं इस वक्त आपसे गज़ा की पट्टी से मुखातिब हूँ। हाँ, मैं अभी ज़िंदा हूँ उस शहर में जहाँ से ज़िंदा रहना सबसे बड़ी जंग के तौर पर देखा जा रहा है। गज़ा पर इसराइल की जानिब से मुसलसल बमबारी को 2 साल का अरसा हो गया है और इस 2 साल में हमारी जिंदगियां, हमारे घर, हमारे ख्वाब और हमारी नस्लें मलबे में दफन हो चुकी हैं। ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक इस नस्ल कुशी में गज़ा की तकरीबन 75% से ज़ायद रिहायशी इमारतें तबाह हो चुकी हैं। लेकिन ये सिर्फ आदाद शुमार नहीं है, ये घर थे, यादें थी, दुआएं थी, कहानियां थी, ये जिंदगियां थी। ये मलबा जो आप देखते हैं हर रोज अपने टेलीविजन पर या सोशल मीडिया पर, ये कोई पहाड़ नहीं, ये मेरा घर है। 6 मंजिला इमारत, 70 साल की मेहनत, मेरे माँ बाप की, मेरे शौहर की, मेरी, और एक लम्हे में इसे मिटा दिया गया। मैंने यहाँ अपने बच्चों को तालीम दी, उन्हें शादी के बाद यहीं बसाया। मैंने अपने पोतों के लिए एक कमरा भी तैयार कर लिया था। लेकिन इस्राएली बमबार तैयारे ने ना सिर्फ मेरे ख्वाबों को तबाह किया बल्कि मेरी पहचान को भी मिटा दिया। मैं जब वापस आई तो मुझे यकीन नहीं आया कि ये वही जगह है जहां मैंने जिंदगी गुजारी। हर तरफ राख, मलबा और खाली खामोशी। ऐसा लगा जैसे मेरी जिंदगी का हर सफा जला दिया गया हो। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट बताती है कि इस जंग में अब तक तकरीबन 60,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जिनमें एक बड़ी तादाद बच्चों की है। तकरीबन 1 लाख से ज़ायद लोग बेघर हो चुके हैं। 90% से ज़्यादा आबादी साफ पानी, बिजली, तिब्बी इमदाद और बुनियादी इंसानी ज़रूरियात से महरूम है। स्कूल, हस्पताल, मसाजिद, मार्केटें सब मलबे में तब्दील हो चुके हैं। लेकिन फिर भी हम जिंदा हैं, क्योंकि जिंदा रहना ही हमारे लिए सबसे बड़ा एहतजाज है। अब सवाल ये पैदा होता है, जो लोग इन महलों में रहते थे और किसी तरह जिंदा बच गए, वो कहां जाएं? जब हम अपने घरों को लौट कर आए तो कुछ ना पाया। हमारा घर आधा गिर चुका था। हमने एक चादर तान कर गुजारा शुरू किया। न दरवाजा बचा, न खिड़की, बस एक प्लास्टिक की चादर है जो धूप, बारिश और मट्टी से कुछ नहीं बचाती। लेकिन हम अब भी इसे घर कहते हैं, क्योंकि यही हमारे पास बचा है। एक और बुजुर्ग औरत ने कहा, ये 6 मंजिला इमारत मेरे ख्वाब थी जहां मैंने अपनी सारी उम्र लगा दी। मेरे बच्चों की तालीम, उनकी शादियां, सब कुछ इसी घर में हुआ और एक लम्हे में वो सब कुछ मिटा दिया गया। ये इमारत मैंने एक दिन में नहीं बनाई, मैंने इस पर 70 साल लगाए थे। जब वापस आई तो मैंने सोचा कुछ बचा होगा, लेकिन सब तबाह था। सिर्फ एक कमरा बचा है और हम उसी में रह रहे हैं। ये खैमे से बेहतर है। खैमे, जी हाँ, खैमे। अब हम में से हजारों खानदान खैमों में रह रहे हैं, जिनमें औरतें, बच्चे और बुजुर्ग शामिल हैं। इन खैमों में गर्मी है, मक्खियां हैं, रेत है, बारिश है। हर चीज एक नई अजियत लेकर आती है। एक शख्स ने बताया कि उन्होंने सुबह सवेरे कुछ पत्थर लगाकर एक छोटा सा कमरा बनाया ताकि बीवी और बच्चों के लिए रफ़ा हाजत का बंदोबस्त हो सके। ये सब कुछ एक कंबल, चंद पत्थरों और बहुत से सब्र से बनाया गया है। बल्दिया के लोग कह रहे हैं कि वो सिर्फ सड़कें खोलने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि मुकम्मल मलबा हटाने की उनके पास सलाहियत ही नहीं। उनके मुताबिक अगर किसी मशीन को बगैर इजाज़त किसी इलाके में ले जाया जाए तो ड्रोन हमले का खदशा होता है। कई इलाकों में अभी भी लाशें और ज़ाती सामान मलबे के नीचे दबे हुए हैं, जिन्हें निकालना मुमकिन नहीं हो रहा। एक और नौजवान ने कहा, हम दोबारा बनाएंगे, चाहे 10 बार, 100 बार, लेकिन गज़ा दोबारा खड़ा होगा। हम हार नहीं मानेंगे। ये अल्फाज सिर्फ हौसले के नहीं, एक नस्ल की मुज़ाहमत का निशान है, क्योंकि हम फ़लस्तीनी सिर्फ मजलूम नहीं, हम मुज़ाहमत करने वाले लोग हैं। क्या आप जानते हैं कि गज़ा के बच्चे अब झूलों के बजाय मलबे पर फिसलते हैं? हमने बच्चों से पूछा, ये खतरनाक है, तुम क्यों यहाँ खेलते हो? तो उन्होंने मासूमियत से जवाब दिया, यहाँ झूले नहीं हैं तो हम मलबे पर फिसलते हैं। आप खुद बताएं, क्या आप इस सवाल का कोई मंतकी जवाब दे सकते हैं?
یہ معصوم بچے جو جنگ نہیں سمجھتے، صرف زندگی چاہتے ہیں، لیکن ان کی زندگی ہر لمحہ خطرے میں ہے۔ ایک شخص نے جذباتی انداز میں کہا، میں قصر میں رہنے کے بجائے اپنے تباہ شدہ گھر کے ملبے پر بیٹھنا پسند کروں گا۔ یہاں مجھے کوئی کرایہ نہیں مانگتا، نہ نکالنے کی دھمکی دیتا ہے۔ یہ میرا گھر ہے، میری عزت کی جگہ، اور واقعی مٹی سے جڑی یہ غیرت ہی ہے جو ہمیں زندہ رکھے ہوئے ہے۔ خواتین کے لیے یہ حالات اور بھی کربناک ہیں۔ ایک خاتون نے بتایا کہ ان کے شوہر اور بچے آدھے گرے ہوئے گھر میں رہ رہے ہیں، لیکن وہ خود خیمے میں رہتی ہیں کیونکہ گھر محفوظ نہیں۔ اب بھی کچھ لوگ ملبے کے نیچے دبے ہوئے ہیں، انہیں نکالنا ممکن نہیں ہو رہا اور ہم انہیں چھوڑ کر آگے نہیں بڑھ سکتے۔ یہاں ہر طرف ملبہ ہے، ہر قدم پر خطرہ ہے، کوئی سیوریج نہیں، کوئی پانی نہیں، کوئی بجلی نہیں، گھروں کے کھنڈرات سے بدبو آتی ہے، مچھر ہیں، بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ لوگ صرف اسی انتظار میں ہیں کہ کب کوئی ان کی آواز سنے گا، کب انہیں دوبارہ انسان سمجھا جائے گا، لیکن دنیا خاموش ہے۔ اقوام متحدہ، انسانی حقوق کی تنظیمیں، ترقی یافتہ ممالک سب کچھ دیکھ کر بھی چپ ہیں، جیسے فلسطینی انسان نہیں، کوئی تماشا ہو۔ لیکن ہم زندہ ہیں، ہم بول رہے ہیں، ہم چیخ رہے ہیں۔ یہ آواز صرف میری نہیں، میرے لاکھوں بسانوں کی ہے، لاکھوں ماؤں بہن بیٹیوں کی ہے، لاکھوں بچوں کی جو رات کو بھوکے سوتے ہیں اور صبح سویرے کسی امید کے ساتھ جاگتے ہیں۔ کیا یہ سب انسان نہیں؟ کیا ان کا کوئی حق نہیں؟ آخر میں صرف اتنا کہوں گی، میں بسان ہوں اور میں اب بھی زندہ ہوں۔ میں اس لیے زندہ ہوں کہ ہار ماننا میرے خون میں نہیں ہے۔ یہ ہمارا حق ہے جینا۔ ہم بھی انسان ہیں، ہم بھی زندگی چاہتے ہیں، بس جینا چاہتے ہیں۔ اگر سمجھتے ہیں کہ فلسطینیوں کا بھی جینے کا حق ہے تو براہ کرم ہمارے لیے آواز بلند کریں۔ آپ ہماری آواز میں آواز کو شامل کریں۔ اگر ہماری آواز کو نہیں سنا جاتا تو کل شاید آپ کی آواز کو بھی نہیں سنا جائے گا۔ ناظرین، یہ خط ہمیں وہاں سے موصول ہوا جس میں وہاں کے زندگی کے حالات بتائے گئے۔ یہ خاموش آواز ہے ناظرین، اس خاموش آواز میں درد ہے، کرب ہے، حوصلہ بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن اس خاموش آواز کے ساتھ کوئی آواز جڑ نہیں رہی۔ بار بار کہا جاتا ہے سیز فائر ہو جائے گا۔ ایک طرف اس سیز فائر کی ٹرک کی بتی ہے اور دوسری طرف بربریت کا سلسلہ جاری ہے۔ 6 ماہ کے لیے یا 90 دن کے لیے اگر آپ سیز فائر کر بھی لیتے ہیں تو کیا اس کے بعد یہ جنگ رک جائے گی؟ سیز فائر کا مطلب تو یہ ہے کہ کچھ لمحے کے لیے بریک لی جائے۔ تو کیا بریک لینے کے بعد ان لوگوں کو خوراک مہیا کی جائے گی یا ان لوگوں کے گھر دوبارہ آباد کیے جائیں گے؟ جو ان سے پیارے چھن گئے تو وہ تو واپس نہیں لا سکتے، لیکن جو انفراسٹرکچر وہاں پر موجود تھا اور جو عام جیسے میں اور آپ زندگی جی رہے ہیں، جو ایسی زندگی جینے کا ان کا حق تھا، کیا وہ 6 مہینوں میں یا 90 دن میں ہم ان کو واپس دے سکتے ہیں؟ اور کیا گارنٹی ہے کہ اگر آپ سیز فائر کی طرف جاتے ہیں تو دوبارہ جنگ نہیں ہوگی؟ ایک سیز فائر تو 20 جنوری کو بھی ہوا تھا۔ 19 جنوری کو جس سیز فائر کا اعلان ہوا اور 20 جنوری کو جب ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے عہدے کا حلف اٹھایا تو اس کے بعد اس سیز فائر کو یک طرفہ توڑ دیا گیا۔ کسی نے پوچھا، کسی نے روکا؟ نہیں روکا۔ اس کی ایک بنیادی وجہ ہے، جو لوگ کسی علاقے کے ہوتے ہیں، یعنی وہ جدی پشتی جب سے ان کی نسلیں چل رہی ہیں، وہ اسی علاقے میں جب رہ رہے ہوتے ہیں تو ان کو بہت سی چیزوں کا خیال ہوتا ہے، لیکن جو لوگ باہر سے آ کر بستے ہیں ان کا رویہ بالکل مختلف ہوتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اسرائیل کے لوگ باہر سے آ کر یہاں پر بسے ہیں اور وہ یہاں پر حق نہیں، قبضہ چاہتے ہیں، اور وہ اس قبضے کی جنگ میں پوری دنیا کو اپنے ساتھ شامل کر کے، پوری دنیا نے جس ملک کے پاس آپ چلے جائیں، جس سے آپ کو یہ امید ہے، جن کی آواز توانا ہے، اس کی اپنی ہی مصلحتیں ہیں۔ انہوں نے وہ آنکھ بند کی ہوئی ہے، دونوں آنکھوں میں سے ایک آنکھ جس آنکھ سے وہ یہ دیکھ سکتے تھے کہ وہاں پر ظلم ہو رہا ہے، وہ بند کر دی ہے، اور دوسری مصلحتوں کی آنکھ کھلی رکھی ہے۔ ان سے پوچھا جاتا ہے ظلم ہو رہا ہے، وہ کہتے ہیں سیز فائر کی بات کر رہے ہیں ہم۔ ان سے کہا جاتا ہے ظلم کو روکو، وہ کہتے ہیں سیز فائر کی بات کر رہے ہیں ہم۔ ان سے کہا جاتا ہے کون جواب دہ ہوگا اس کا؟ کس کے ہاتھوں میں یہ خون تلاش کریں گے ہم بعد میں؟ کیا کوئی ان کو پکڑے گا؟
امن کی طرف فرض کرے ہماری خواہش بھی ہے کہ ہم چلے جائیں، کیا 2 اسٹیٹ سولوشن ہو پائے گا کہ آپ اسرائیل کو بھی تسلیم کریں؟ پوری دنیا کرتی ہے، ہم نہیں کرتے، واحد پاکستان ہے جو نہیں کرتا اور کچھ عرب ممالک نہیں کرتے، لیکن جنہوں نے کرنا ہے وہ کر رہے ہیں، لیکن وہ فلسطین کو تسلیم نہیں کر رہے۔ وہ فلسطین کو تسلیم کریں گے اور 2 اسٹیٹ سولوشن ہوگا تو اس کے بعد پھر معاملہ آگے بڑھے گا۔ تو براہ کرم اس ویڈیو کو شیئر کریں، اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور درج کیجیے گا اور ان کی آواز بنیں جن کو کوئی نہیں سنتا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔